بسم الله الرحمن الرحيم. بروقت نکاح کے تعلق سے حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب کے اقوال. نکاح اگر 12-13 سال میں بچے بچیاں بالغ ہو رہے ہیں اور 25-30 سال تک نکاح نہیں ہو رہا ہے تو یہ جنسی مریض بھی بنیں گے اور گناہ بھی کریں گے. نکاح وقت پہ نکاح اولاد کا حق ہے، اس میں تاخیر والدین کو گناہگار کرتی ہے. نکاح ہر غیر شادی شدہ جوان لڑکا اور لڑکی ایک دوسرے کی طلب رکھتے ہیں اور یہ ایک فطری ضرورت ہے، لہٰذا اپنے بالغ بچے بچیوں کے نکاح کا بندوبست کریں. نکاح بھوک پیاس کے بعد بالغ انسان کی تیسری اہم ضرورت جنسی تسکین ہے، اور جب جائز ذریعہ نہ ہو تو بچہ بچی گناہ اور ذہنی بیماریوں کا شکار ہو جاتی ہیں. نکاح بدقسمتی کی انتہا، اسکول یونیورسٹیز میں بڑی بڑی لڑکیاں لڑکے بغیر نکاح علم حاصل کر رہے ہیں اور والدین کو نکاح کی پرواہ ہی نہیں. نکاح انسان کی جنسی ضرورت کا واحد باعزت حل نکاح ہے، اور اگر نکاح نہیں تو زنا عام ہوگا، یہ عام فہم نتیجہ ہے. نکاح اپنی بچیوں کو سروں پہ دوپٹہ ڈالنے کا مقصد تب پورا ہوگا جب ان کا نکاح وقت پہ ہوگا. نکاح اللہ تعالیٰ نے معاشرتی اعمال میں سے نکاح کو سب سے آسان رکھا ہے. نکاح انسانوں کا طریقہ ہے، جانور بغیر نکاح کے رہتے ہیں اور رہ سکتے ہیں. نکاح والدین اپنی اولاد پہ رحم کریں اور وقت پہ نکاح کا بندوبست کریں. ہدایت یہ کوئی فحش پوسٹ نہیں ہے، ایک درس ہے جو ہر والدین کی ضرورت ہے، بے حیائی کو روکنے کا اور گناہوں سے اپنے بچوں کو حفاظت کرنے کا ذریعہ ہے. اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جزاک اللہ خیرا.